बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिलाखिर जो सुप्रीम कोर्ट ने समोटो लिया था कि इलेक्शन की तारीखों का ऐलान क्यों नहीं हो रहा और किसकी जिम्मेदारी है कि वो ये ऐलान करे, उस केस का फैसला महफूज कर लिया गया है। अभी ये सुप्रीम कोर्ट का अमला कह रहा है कि कल सुबह 11 बजे ये फैसला सुना दिया जाएगा। इससे पहले चीफ जस्टिस ने यह कहा था कि हम फैसला आज ही और अभी ही सुनाएंगे, लेकिन फिर अब ये अमले की तरफ से कहा जा रहा है, और आपको पता है कि कई बार अमला कुछ और कहता है और जजेस बाद में कुछ और डिसाइड करते हैं, लेकिन लेटेस्ट यही पता चल रहा है कि कल सुबह 11 बजे ये फैसला सुना दिया जाएगा। इवन दो कोई इसमें रॉकेट साइंस तो थी नहीं, फौरन सुना देना चाहिए था, लेकिन जाहिर है कि कंसेंसस डेवलप करना जरूरी है। मेरी जाती राय है कि चीफ जस्टिस की ये ख्वाहिश होगी कि ये फैसला जो भी हो, वन वे और अनदर 5-0 से हो। अगर 4-1 या 2-3 से हुआ तो फिर जाहिर है कि बदमज़गी पैदा हो जाती है, और क्योंकि ये आइन की तशरीह का मसला है, क्योंकि ये पूरे मुल्क में तमाम सियासी जमातों को इफेक्ट करता है और उनसे जुड़ी हुई सारी अवाम को, यानी बुनियादी तौर पे 15-16 करोड़ लोगों को इफेक्ट करता है, क्योंकि केपी और पंजाब में इलेक्शन होने हैं, इसलिए कंसेंसस बड़ा जरूरी है। तो अच्छा है, ले लें। आप कितना टाइम रह गया? 12 घंटे रह गए हैं, 12-14 घंटे, तो सुबह करवा लें 11 बजे, कोई ऐसा इशू नहीं है। 15-16 घंटे हैं या 18 घंटे हैं, कोई नहीं, टाइम ले लें जजेस, लेकिन फैसला वो आना चाहिए जो आइन और कानून के मुताबिक हो। ऐसा भी हुआ है बड़े फैसलों में कि कई कई दिन फैसला सुनाया नहीं गया महफूज करने के बाद। मैं आपको सिर्फ बता देता हूं कि जो कंक्लूड हुए रिमार्क्स और एंड में सबसे कंपेलिंग आर्ग्यूमेंट है इन सब के, वो थे सदर मुमलिकत के वकील सलमान अकरम राजा साहब के। मैं पहले भी आपको बता चुका हूं, जो मुझे बात अब समझ आई है, अगर अदालत कानून और आइन को फॉलो करती है तो अदालत ये कहेगी कि पंजाब के गवर्नर ने अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं की, उन्होंने दस्तखत नहीं किए, तारीख नहीं दी। सदर मुमलिकत ने जो किया है वहां पे तारीख दे के वो ठीक है, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा का गवर्नर क्योंकि दस्तखत कर चुका था, ये उसी की जिम्मेदारी है कि वो तारीख दे, और उनको कहा जा सकता है सदर मुमलिकत हो सकता है अपना नोटिफिकेशन वापस लें और सिर्फ पंजाब की तारीख का नोटिफिकेशन इलादा जारी हो, या ये भी हो सकता है कि सदर ने जो जारी किया उसको बिल्कुल नल एंड वॉइड कर दिया जाए। लेकिन मैं समझता हूं कानून और सलमान अकरम राजा साहब ने ये दलाइल दिए हैं कि सदर मुमलिकत ने जो पंजाब की तारीख दी है वो बिल्कुल आईनी और कानूनी है। अब देखते हैं कि सदर का जो इख्तियार है सुप्रीम कोर्ट वो ले लेती है, छीन लेती है, या कुछ नया सामने आता है। लेकिन सदर का पंजाब में इख्तियार साबित होता है, कम अज कम दलाइल से पता चलता है, और मैं कन्विंस्ड हूं, जजेस होते हैं कन्विंस या नहीं, लेकिन केपी में गवर्नर को ही तारीख देनी चाहिए। अब अगर हम चले जाएं अप्रैल 2022 में, तो तब की असेंबली को कहा गया था कि इस तारीख को इजलास बुलाना है, इतने बजे बुलाना है और इतने बजे तक ये करवाना है। मैं एक्सपेक्ट करता हूं कि अगर अदालत किसी ताकत की ये तस्लीम करती है कि इख्तियार इनको है तारीख देने का, तो साथ उन्हें इंस्ट्रक्शन देनी चाहिए कि आपने फलां तारीख तक तारीख देनी है, फलां दिन से आगे नहीं जा सकती तारीख, आप जो मर्जी दें हम आपको रोकेंगे नहीं, और इसके अराउंड आपने सारा मैकेनिज्म करना है, इलेक्शन का शेड्यूल जारी करना है और सारा कुछ। अगर ये नहीं होता तो फिर हमें समझ लग जाएगी कि तब किस तरह से शब खून मारा गया था और आज भी उसको रिकवर नहीं किया जा रहा। बज़ाहिर इस पे किसी को कोई एतराज नहीं है कि 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन होने हैं, किसी को भी एतराज नहीं है। मसला यह है कि पीडीएम जमातें चाहती नहीं है इलेक्शन हो, आइन में तो वादे लिखा है। सुप्रीम कोर्ट ने यह देखना है कि 90 दिन का जो आइन ने टाइम दिया हुआ है वो इसलिए दिया है कि कोई डिक्टेटर या डिक्टेटर का दिमाग रखने वाला इलेक्शन डिले करके अपनी कोई फाशिस्ट डिक्टेटोरियल हुकूमत कायम ना रख सके। ये वजह है आइन ने ये दिन दिए हुए हैं। 70 में हम अपना मुल्क गंवा चुके हैं इसी वजह से कि नई असेंबली का इजलास बुलाया जा रहा था। इस वजह से टाइम फ्रेम तय किए जाते हैं हर चीज के कि इतने दिन बाद ये होगा, इतने दिन बाद असेंबली का इजलास होगा, इतने दिन बाद असेंबली अपना हल्फ लेगी, फिर स्पीकर होगा, डिप्टी स्पीकर होगा, वज़ीर-ए-आज़म का इलेक्शन होगा। पूरी टाइम लाइन दी गई है। वजह है क्योंकि मुल्क टूट चुका है एक बार ऐसी गलती से। अब भी टाइम लाइन के अंदर करना जरूरी है। सिर्फ दो सूरतों में फैसला, एक होम्योपैथिक किस्म का फैसला कि हम इख्तियार तस्लीम करते हैं कि स्टिल गवर्नर का है, दोनों सूबों के गवर्नर तारीख दे दें और बस, उन्हें टाइम बाउंड ना किया जाए और उन्हें बिल्कुल कोई इंस्ट्रक्शन ना दी जाए। ये होगा ऐसा फैसला जिसमें 6000 हीले बहाने निकाल लेंगे, अपीलों में चले जाएंगे, नई कोई कहानी आ जाएगी। एक ये क्लियर कट फैसला है जो मैं आपको बता चुका हूं कि सदर का इख्तियार था, पंजाब में उन्होंने जो तारीख दी है वो दुरुस्त है, गवर्नर केपी तारीख दें,
اور اس تاریخ سے آگے وہ نہیں جا سکتے، جو 14 بنتی ہے یا 18 اپریل بنتی ہے، اس سے آگے نہیں جا سکتے، آئین میں اجازت نہیں ہے۔ اگر وہ نہیں دیں گے تو آئین کی خلاف ورزی کرنے کی کارروائی شروع ہوگی، تو انہیں عدالت سے یہ لوگ ڈرتے نہیں ہیں۔ آئین کی خلاف ورزی آئین کو توڑنے کے مترادف ہوگا اگر یہ تاریخ اس کے اندر نہیں آتی 90 دن کے اندر، تو وہ پھر ان کو اگر ٹائم باؤنڈ کر دیا جائے پھر تو ٹھیک ہے، اگر نہیں تو وہ پھر ہمارے سامنے صورتحال ہوگی کہ کس کی مرضی کا فیصلہ آیا ہے اور کہاں سے لکھا ہوا آیا ہے۔ بہت آسان ہے، سمپل کیس ہے، صرف یہ طے کرنا عدالت نے ہے کہ کس نے الیکشن کی تاریخ دینی ہے، وہ کون سی شخصیت ہے، وہ کون سی پاور ہے۔ اب میں آ جاتا ہوں ادھر، اطلاعات یہ ہیں کہ عمران خان کی منت سماجت کی گئی تھی کہ آپ مان جائیں اور تاریخیں آگے لے جائیں، صوبوں کی تاریخیں آگے چلی جائیں، اگر سب اگری کر جائیں تو وفاق کے الیکشن اور اکٹھے کروا لیں۔ عمران خان نے یہ ماننے سے انکار کر دیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ ان کا پلان یہ تھا کہ ہم ایمرجنسی لگا لیں گے کچھ مہینے بعد اور پھر اس کی توثیق کروا لیں گے اور 1 سال تک ڈیلے کر لیں گے کسی نہ کسی طرح، بہانہ بن جائے گا، معیشت ویسے ہی خراب ہے۔ اگلی ویڈیو میں آپ کو معیشت کا بھی انشاءاللہ بتاتا ہوں، یا فیصلہ آنے کے بعد اس ویڈیو میں ایڈ کر دوں گا کہ ہماری ڈاؤن گریڈ کر دی ہے موڈیز نے ریٹنگ۔ پاکستان بہت برے حالات سے گزرا ہے، ملک ان سے چل نہیں رہا، پھر وساق ڈار کے آنے کے بعد ہماری ریٹنگ 3 بار نیچے جا چکی ہے۔ جتنی ریٹنگ نیچے جاتی ہے قرض پہ سود اتنا زیادہ دینا پڑتا ہے، یہ اس لیے آپ کو ہم بتاتے ہیں، قرض ملنا اتنا زیادہ مشکل ہو جاتا ہے۔ جو اپنے بانڈز آپ فلوٹ کر کے سکوک جو ہوتے ہیں، آپ جو پیسہ ریز کرتے ہیں وہ بھی آپ نہیں کر سکتے کیونکہ مشکل ہو جاتا ہے۔ لوگ جو ملک دیوالیہ ہونے والا ہے اس کا بانڈ کیوں خریدیں گے، پاگل ہیں وہ، بعد میں وہ پیسے نہ دے سکے۔ مشکل صورتحال ہے، پاکستان اس ٹائم عالمی طاقتوں کے رحم و کرم پر ہے۔ ایسے میں اگر الیکشن بھی نہ ہوں تو ملک کے اندر اتنی افراتفری، اتنا زیادہ، ایسے میں کیسے ملک چل سکتا ہے؟ الیکشن واحد رستہ ہے۔ اگر میں پی ڈی ایم کی جگہ ہوتا اس ٹائم میں وفاقی حکومت کو توڑ دیتا، عدالت میں آ جاتا اور کہتا جی کہ ہم یہ سمری لے آئے ہیں، یہ میں صدر کو بھیجنے لگا ہوں، وزیر اعظم خود آ جاتا، میں صدر کو بھیجنے لگا ہوں، ہم یہاں پہ 1 مہینہ لے دیں ساری پارٹیوں کو بٹھا کے، ابھی سے 3 مہینے یعنی 90 دن کے اندر سارے الیکشن ہو جائیں، تو جو پچھلے ٹائم گزر گیا اس کو درگزر کر دیا جائے، سارے الیکشن اکٹھے کرا لیں۔ میں اگر ہوتا شہباز شریف تو میں یہ کرتا، ابھی عقل کا تقاضا یہی ہے، ان کا نقصان بھی کم ہوگا۔ لیکن اگر صوبوں کے الیکشن پہلے ہو جاتے ہیں، میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ عمران خان یہاں بھی کلین سویپ کرے گا، اور تب تک یہ عمران خان کو نائل کریں گے تو اور زیادہ، ایک طرف صوبوں میں حکومت ہوگی، کیئر ٹیکر نہیں ہوگی، دوسری طرف عمران خان کو یہ نائل کریں گے یا جیل میں ڈالیں گے تو اور زیادہ لوگوں کو غصہ ہوگا۔ عمران خان مکمل سویپ کے ساتھ آئے گا قومی اسمبلی میں، پہلے دن قانون سازی ہوگی حلف اٹھاتے ہی، اور اس کے بعد عمران خان بائی الیکشن لڑ کے دوبارہ آ کے اس ملک کا وزیر اعظم بن جائے گا، اور عمران خان کو کوئی بھی روک نہیں سکے گا۔ عقل کا تقاضا یہ ہے کہ پورے ملک کے الیکشن اکٹھے کروا لیے جائیں، لیکن یہ عقل پی ڈی ایم جماعتوں کو کون اب دلائے؟ ان کا دماغ ہوتا تو یہ بغلول کے ساتھ مل کے یہ سازش نہ کرتے، یہ 1.5 سال اگر انتظار کرتے، میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی مل کے اگلی حکومت بنا سکتی تھی، گو کہ عمران خان سٹل ان سے زیادہ سیٹیں لیتا علیحدہ علیحدہ، لیکن یہ سارے مل جاتے، اگر جس میں ایم کی ایم بھی مل جاتی، باقی ساری جماعتیں بھی، باپ بھی، سارے جو بھی ہیں، تو انہوں نے حکومت بنا لینی تھی۔ 1.5 سال صرف تھا، یہ جو لمحہ بھی ہوتے انہیں کیا فرق پڑنا تھا، بعد میں اپنی حکومت آ جاتی، اپنے کیسز ختم کروا لیتے۔ یہ 1.5 سال صبر نہیں کر سکے، یہ اتنے بیوقوف ہیں کہ یہ اب بھی 2-4 مہینے کی حکومت کی خاطر اپنی ساری پاپولیرٹی مٹی میں ملا چکے ہیں، حالانکہ 2-4 مہینے کی بات رہ گئی ہے۔ مارچ کل سے شروع ہو رہا ہے، جولائی اگست میں ویسی اسمبلی ختم ہو جاتی ہے، مارچ اپریل مئی جون جولائی 4-5 مہینے کی بات ہے۔ اس حکومت کے لیے آپ اتنا زیادہ خود کو ذلیل کروا رہے ہیں، ابھی بھی وقت ہے، شہباز شریف مشورہ کریں، نواز شریف کو کال کریں اور قومی اسمبلی کو بھی توڑ دیں، ڈیزالو کر دیں، اور اس کے بعد ملک پورا الیکشن میں جائے، پورے ملک میں ایک دم سکون کی فضا قائم ہو جائے گی۔ اداروں کی طرف جو لوگوں کی ٹارگٹ ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا، جیسے ہی جس دن الیکشن کا رزلٹ اناؤنس ہو جائے گا نا، اداروں پر تنقید بھی ختم ہو جائے گی۔ میں آپ کو آج بتا رہا ہوں، عوامی سطح پہ پارٹیاں تو لگی رہتی ہیں، ہو سکتا ہے اگر یہ ہار جائیں نون لیگ والے پھر شروع ہو جائیں، لاڈلا ہے لاڈلا ہے، کوئی فرق نہیں پڑتا، اداروں کو یہ سمجھنا چاہیے۔ آپ کو فرق تب پڑتا ہے جس طرح اب تنقید ہو رہی ہے، گلی کوچوں میں بچے گالیاں دے رہے ہیں، یہ تنقید کبھی بھی پی ڈی ایم جماعتوں کے سپورٹرز کی اتنی تعداد نہیں ہے کہ وہ کر سکیں اور گلیوں کوچوں میں پھیل سکیں۔ آپ نے بہت غلط، آپ نے جنرل عوام سے پنگا لے لیا ہے، ایسے پنگے لے کے کوئی بھی ملک نہیں چل سکتا، آپ کو واپس آنا پڑے گا عوام کی طرف۔ سپریم کورٹ ظاہر ہے کہ خود تو نہیں تاریخ دے گی، یہ ان کا اختیار نہیں ہے، اختیار تو انہی کا ہے
جو شخصیات ہیں یا گورنر ہے یا الیکشن کمیشن ہے یا صدر ہے. ہو سکتا ہے سپریم کورٹ یہ کہہ دے کہ کیونکہ گورنرز نے نہیں کیا، الیکشن کمیشن ایک آئینی ادارہ ہے، وہ تاریخوں کا اعلان کر سکتا ہے اور وہی الیکشن شیڈیول جاری کر دے. تو دیکھتے ہیں کہ کیا نتیجہ آتا ہے. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کی سننے کا بہت بہت شکریہ.